2 एटम बॉम्ब के बाद एक मुल्क 10 सालों में खुशहाल हो गया। बॉम्ब, जंगे, जलजले ये तबाह नहीं करते मुल्क को। मुल्क तबाह होता है जब उस मुल्क का इंसाफ खत्म हो जाता है, जब उस मुल्क में रूल ऑफ लॉ खत्म हो जाता है, जब उस मुल्क के जो बनाया हुआ आइन है उसके ऊपर अमल खत्म हो जाता है, और जब जजेस अपनी जजमेंट्स एक मुल्क के ऊपर इंपोज नहीं कर सकते। तो हम आज उधर खड़े हो गए हैं। हम आज उधर खड़े हैं कि हम तमाशा देख रहे हैं। मैं पॉलिटिकल पार्टी का हेड हूं। हम इंतजार कर रहे हैं कि कब 90 दिन के इलेक्शन का कब शेड्यूल आएगा। हमने फिर से मैं कहता हूं कि मैं कोई पागल तो नहीं था कि मैं अपनी 2 गवर्नमेंट्स गिरा दूं, डिसॉल्व कर दूं। हमने तो आइन को सामने रखते हुए डिसॉल्व किया। पहले हम इनको कोशिश करते रहे, इनको कहते, ये जो इंपोर्टेड हुकूमत आई इनको बार बार कहते रहे कि देखें ये मुल्क आप नहीं चला सकते, आपके पास पब्लिक मैंडेट नहीं है। इलेक्शन से जो आता है उसके पास मैंडेट होता है, जो ऑक्शन से आता है, यानी जो लोगों के जमीरों की कीमत लगा के करोड़ों रुपए हराम का पैसा खर्च करके लोगों को खरीद के गवर्नमेंट कराता है, उसके पास पब्लिक मैंडेट नहीं होता। वो इस मुल्क को कभी भी नहीं संभाल सकता था। जिधर मुश्किल फैसले करने पड़े, ये कहते नहीं जी हमने बड़े मुश्किल फैसले किए। इन्होंने क्या मुश्किल फैसला किया? कीमतें बढ़ा दी। ये कोई मुश्किल फैसला है कि आप आके हर बिजली की, गैस की, सबकी, और ये जो कीमतें बढ़ाते जा रहे हैं कि जी हमें आईएमएफ ने कहा। हम भी आईएमएफ के नीचे थे, हम 2.5 साल आईएमएफ के नीचे थे। हमें भी कहा जा रहा था कीमतें बढ़ाए। हमने अपने मुल्क की दौलत बढ़ाई, हमने वेल्थ क्रिएशन की, हमने वो अपने मुल्क में ज्यादा डॉलर्स, तारीख में सबसे ज्यादा डॉलर्स लेके आए। हमने पूरी कोशिश की कि हमारे मुल्क की जब दौलत बढ़ेगी तो हम कर्जे वापस करेंगे। इन्होंने आके आईएमएफ के कंधे पर बंदूक चलाई, सारी चीजें महंगी कर दी कि जी आईएमएफ कह रहा है हमें, और लोगों की कमर तोड़ दी। और जो आमदनी थी जिससे हमने कर्जे वापस करने थे वो सुकड़ गए। ना हमारी एक्सपोर्ट्स भी नीचे आ गई, रेमिटेंस भी नीचे आ गई, अब टैक्स कलेक्शन नीचे आ गई क्योंकि इंडस्ट्री बंद हो रही है। जो हमारी पैदावार थी, जो किसानों का हाल है, वो अब किसानों की पैदावार जब नीचे आएगी तो हमने कर्जे वापस कैसे करने हैं? हल ये तो नहीं है कि और मजीद और कर्जे लेते जाओ। हल तो ये है कि मुल्क की दौलत में इजाफा करें ताकि हम कर्जे वापस करें। तो इनके लिए जो मुश्किल अब है गवर्नमेंट के लिए, वो एक ही थी कि किसी तरह ये मुल्क में रीस्ट्रक्चरिंग करवा दे। जो क्राइसिस आता है इसके अंदर हम मुल्क के अंदर इस्लाहात कर देते, हम अपनी आमदनी बढ़ाने के वो सारा जो गवर्नेंस सिस्टम है वो चेंज कर देते। वो ये अब कर नहीं सकते क्योंकि इनके पास मैंडेट भी नहीं है, ना इनके पास सलाहियत है। लेकिन मैं आज अपनी कौम के सामने जो बात कहना चाहता हूं कि देखें, अगर किसी का ख्याल है, ये मैं पहले भी कह बैठा हूं, कि कोई बड़ा काबिल, कोई जीनियस, कोई इकोनॉमिस्ट दुनिया से बाहर ले आए और वो हमें कोई ऐसी इकोनॉमिक पॉलिसी दे जिससे मुल्क उठ जाएगा, तो आपको समझना चाहिए कि इकोनॉमिक पॉलिसी एक मुल्क की एनवायरनमेंट के अंदर बनाई जाती है, यानी एक माहौल होता है जिसके अंदर इकोनॉमिक पॉलिसी इंप्लीमेंट की जाती है। यानी आपकी गवर्नमेंट कैसे चलती है। सबसे अहम चीज होती है रूल ऑफ लॉ। वो क्यों इंपॉर्टेंट होती है कि उसमें जब मैं कॉन्ट्रैक्ट, मैं मसलन सरमायाकार पाकिस्तान में पैसा लगाना चाहता हूं, तो क्या मैं अपना कॉन्ट्रैक्ट इन्फोर्स कर सकूंगा? क्या अदलिया मेरी इन्वेस्टमेंट को प्रोटेक्ट करेगी? क्या मुल्क के अंदर क्या वो रूल ऑफ लॉ यानी कानून को इंप्लीमेंट करने की क्या वो सलाहियत है कि मुझे इत्मीनान होगा कि मैं जब पैसा लगाऊंगा तो उसकी हिफाजत की जाएगी? आज ये हाल है कि जो लोगों ने पाकिस्तानी बैंकों के अंदर डॉलर्स रखे हुए थे, आज उनको डॉलर्स नहीं मिल रहा है। ये उनको गारंटी दी गई थी कि आप अपने डॉलर्स पाकिस्तान में रखें बैंकों में और हम उनकी हिफाजत करेंगे। आज वो लोग अपने डॉलर्स बैंकों से नहीं निकाल सकते। ये कॉन्ट्रैक्ट जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता है अवाम में और हुकूमत में, पहले तो ये इसकी नफी करके रखती है। अब सोचे कौन बाहर से पैसे लेके आएगा पाकिस्तान में? बल्कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी अभी भी अपना पैसा निकालना शुरू हो गए या पैसा नहीं ला रहे पाकिस्तान में, जिसका मतलब कि डॉलर्स मजीद और कम होते जा रहे हैं पाकिस्तान में।
کی خلاف ورزی ہو رہی ہے کہ 90 دن سے یہ کوئی ان کی سوچ نہیں نظر آ رہی کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروانا ہے، بلکہ پورا دباؤ رکھا جا رہا ہے، ہر ادارے کے اوپر دباؤ رکھا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح یہ الیکشن کو کھینچے، کیونکہ یہ ساری جو پی ڈی ایم ہے یہ الیکشن سے بھاگ رہی ہے، ڈرتی ہے الیکشن لڑتے ہوئے. ان کو پھر سے میں کہتا ہوں، یہ الیکشن سے گورنمنٹ میں نہیں بیٹھے، آکشن سے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ڈرے ہوئے ہیں الیکشن ہوگا یہ ہار جائیں گے. لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ آئین کی خلاف ورزی ہو جائے لیکن الیکشن نہ ہو. اور یا پھر یہ کوشش کر رہے ہیں جو میں نے بات شروع کی تھی کہ میں پارٹی کا ہیڈ ہوں، ہمیں ابھی تیاری ہونی چاہیے تھی الیکشن کیمپین کی، مجھے ابھی ٹکٹس فائنلائز کرنے چاہیے تھے لوگوں کے تاکہ وہ ہمارے سارے جو کینڈیڈیٹس اپنے حلقوں میں نکلے، لیکن ابھی تک ہمیں ڈیٹ ہی نہیں مل رہی. اور یہ کدھر تک جائیں گے؟ کیا ان کا وہ خیال ہے جو انہوں نے کراچی میں کیا تھا کہ ڈیلے کرتے کرتے ڈیٹس چینج کرتے کرتے آخر میں اتنا تھوڑا ٹائم دیا الیکشن سے پہلے کو کوئی کیمپین ہی نہیں کر سکا، کیونکہ یہ چاہتے تھے کہ ٹرن آؤٹ کم ہو. اگر لوگ کم نکلیں گے ووٹ ڈالنے کے لیے تو یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے دھاندلی کر کے یہ الیکشن جیت سکتے ہیں. جو کراچی میں پیپلز پارٹی کا کراچی میں ووٹ بینک ہے ہی نہیں، کوئی پول سروے کر لیں، لیکن وہ الیکشن میں بڑا کارنامے دکھاتی ہے. وہ کیوں کرتے ہوئے لوگ نکلتے نہیں اور دھاندلی کا موقع مل گیا. ہماری جو تحریک انصاف کی کوشش، جو ہم 16 جولائی کا الیکشن جیتے، اس کے بعد جو ہم اکتوبر کے اندر نیشنل اسمبلی کے الیکشن جیتے، جو ہم 16 جولائی کو پروونشل اسمبلی کے پنجاب میں الیکشن جیتے، ہم کیسے جیتے؟ کیونکہ بڑا زبردست ٹرن آؤٹ ہوا. پبلک وہ کبھی بائی الیکشن میں اتنی پبلک نکلی نہیں، اس لیے ہم جیت گئے. اور دھاندلی کے باوجود ہم جیتے. سب ایک ہی پیج پہ کھڑے تھے، ساری پارٹیز ایک طرف تھی، ان کو پوری اسٹیبلشمنٹ کی بیکنگ تھی، الیکشن کمیشن کے ساتھ ہی. کیونکہ پبلک باہر نکلے ہم جیت گئے. تو اب یہ مجھے خوف یہ ہے کہ کوششیں کر رہے ہیں کہ اینڈ میں جا کے اگر الیکشن ہو بھی، پہلے تو کوشش ان کی ہے کہ الیکشن نہ ہوگا اگر اینڈ میں تو اتنی کم ٹائم ہمیں کیمپین کا ملے کہ یہ اس کم کیمپین کو استعمال کرتے ہوئے یہ الیکشن جیت جائے. یہ اس وقت جو ان کی ہمیں نظر آ رہی ہے ان کی پالیسی. اور میں اس لیے اپنی ساری قوم کو کہہ رہا ہوں کہ ہم اگر یہ ان کا خیال ہے کہ ہم چپ کر کے ان کو الیکشن کو چوری کرنے دیں گے، یہ نہیں کر سکتے. اور یہ اگر ان کا خیال ہے کہ ہر حربہ استعمال کریں گے، اور پورا پریشر انہوں نے عدلیہ کے اوپر اب ڈال دیا ہے، ساری کوشش یہ ہے کہ کسی طرح الیکشن آگے جائے، تو اس کے اوپر ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم یہ جو بھی میں تحریک اناؤنس کروں گا، ہم اس میں اب نکلنے لگے ہیں. میرا ذرا دوسرا اسی کا پہلو، اب میں جو اگلا پہلو لانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ہم جو یہ پچھلے 10 مہینے میں ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں اس طرح انسانوں کی بنیادی حقوق کی کبھی ایسی خلاف ورزی پامالی نہیں ہوئی جو آج ہے. کبھی اس طرح بے شرمی سے، یعنی اسٹیٹ پاور استعمال کی گئی سیاسی مخالفین کے خلاف جو اب ہو رہا ہے. میں نے اس کی کئی مثالیں میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں کہ جو شہباز گل سے شروع ہوا تشدد، اس کو ننگا کیا گیا، اس سے جو ظلم کیا گیا جیل میں، مجھے ابھی تک افسوس ہے کہ کوئی ان لوگوں کے اوپر کارروائی نہیں ہوئی جو ذمہ دار تھے اس کے. اس کے بعد اعظم سواتی سے جو کیا گیا، اب جو اعظم سواتی سے کیا گیا وہ قوم ہل گئی. خاص طور پہ پہلے تو جو تشدد کیا، اس کے بعد جو ایک ویڈیو اس کی بھیجی گئی ان کی بیوی کو اور ان کی بیٹی کو. اس طرح کی چیزیں کبھی اس ملک کی تاریخ میں نہیں ہوئی کہ ایسی بلیک میلنگ اور ایسا اس ملک میں نہیں ہوا. اور اس کے بعد جو فواد چودھری کو اٹھایا، شیخ رشید کو اٹھایا، لیکن جو صحافیوں سے ہوا، میں اس لیے بار بار کہتا ہوں کہ یہ سارا کنیکٹڈ ہے. منہ بند کروانے کے لیے، بلیک میل کرنے کے لیے ساری کیمپینز کی گئی. ارشد شریف سے جو ہوا ہے، یعنی میں ارشد شریف کا اس لیے کہتا ہوں کہ اس طرح کی تو ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں، تصور بھی نہیں کیا تھا کہ اس طرح کے ایک پاکستان کے بہترین انویسٹیگیٹو جرنلسٹ سے جو اس کے اوپر ایف آئی آرز کاٹی گئی، اس کو ملک سے باہر پھر دھمکیاں دی گئی، اور وہ دیکھیں اس کو کہ ایسا وہ ایک مجاہد
जो खड़ा रहा, राय हक पे खड़ा रहा, और फिर उसको जो कत्ल किया गया खीरिया में, यानी इस तरह की मेरे होते हुए तो कोई मैंने मिसाल नहीं देखी। हालांकि मैंने जनरल मुशर्रफ का मार्शल लॉ देखा, वहां कभी इस तरह की हरकतें नहीं हुई जो इन 10-11 महीनों में हुई। और उसके बाद में और भी जमील फारूकी वो जाके बता रहे हैं कैसे नंगा किया गया, टॉर्चर। कितने सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट, यंग लड़कियों को तो धमकियां, लड़कों को जिन्होंने उठाया और उसके बाद उनको किसी सेफ हाउस में लेके गए, वहां मार धाड़ करके उसको वापस ले आए। और इससे ये सोचा ये जा रहा है कि इससे ये कंट्रोल कर लेंगे मुल्क को। जिस तरह हम भेड़ बकरियां हमें मार मूर के तो हमें सारों को कंट्रोल कर लेंगे, ये सारा हो रहा है इसके पीछे। मैं इसके ऊपर खास तवज्जो जरा देना चाहता हूं कि मेरी जो JIT है, मैं ये इसलिए आपके सामने रख रहा हूं क्योंकि मैं ये बार बार लोगों के सामने इस चीज को ले आया हूं। इससे पहले मैं सिर्फ कहना चाहता हूं कि 13 की रात को एक मुल्तान के अंदर पेपर्स दर्ज करवाने का जो टाइम था, उस एक इंसिडेंट होता है। नून लीग के और तहरीक इंसाफ के कारकुनों में कोई थोड़ी झड़प होती है। उसी दिन रात को नून लीग के कारकुनों को कुछ नहीं कहा जाता, एक दो के ऊपर FIR काट देती, उनको कुछ नहीं कहा जाता। 20 तहरीक इंसाफ के कारकुनों के घरों में उस दिन सारी रात 2-2, 3-3 बजे घरों में घुसे। वहां ना चादर और चार दीवारी की ना इन्होंने परवाह की। जिस तरह 25 मई में इन्होंने किया हमारे साथ, MPs के घरों में घुसे 2-2, 3 बजे। भाई आप पुलिस हैं, ये पुलिस से ये काम करवाया जा रहा है, तो लोग पुलिस से नफरत करेंगे या नहीं करेंगे? कौन सी दुनिया की पुलिस ये करती है? डाकुओं की तरह लोगों के घरों में घुसाते हैं 3 बजे और वहां जाके औरतों के सामने, उनकी फैमिलीज के सामने वहां खौफ फैलाते हैं और डराते हैं, धमकाते हैं, चीजें तोड़ के चले जाते हैं। ये कौन सी दुनिया में होता है? और कितने हैं इंसानों के? और ये कौन है? ये पॉलिटिकल वर्कर्स है। इन्होंने कौन सा जुर्म किया है कि ये जो 25 में कौन सा जुर्म किया था कि जो इन्होंने जिस तरह का जुर्म किया? और आज देखें कि ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट जो होती है न्यूट्रल, इसका मतलब होता है कि ये बिल्कुल गैर जानिबदार होती है। केयर टेकर गवर्नमेंट ऐसी बिठाई जो हमारे सख्त मुखालिफ, जिस तरह ये चीफ मिनिस्टर पंजाब का बैठाया हुआ है, इसकी चैनल देख लें, ये हमारा बदतरीन मुखालिफ है और आसिफ जरदारी का बगल बच्चा है। उसको लाके यहां बैठाया गया। और वो आदमी जो कि जिसका किरदार मशकूक है, जिसने नैब में सेटलमेंट की हुई है, यानी करप्शन के अंदर पैसे दिए हुए हैं, उसको ऊपर लाके बैठा दिया। उसने सारे वो ऑफिसर्स, हमने 23 ऑफिसर्स की लिस्ट दी कि इन्होंने हमारे ऊपर 25 मई पर तशद्दुद किया, उनमें से 16 को यहां वापस लाके बैठा दिया और अहम पोजीशंस पे बैठा दिया। और उन्होंने फिर जो किया अभी से आते साथ ही, यानी हमें है केयर टेकर गवर्नमेंट जो हमने वॉलंटरली अपनी गवर्नमेंट्स डिसॉल्व की। आनी चाहिए थी केयर टेकर जो न्यूट्रल होनी चाहिए थी, हमारे मुखालिफिन को ऊपर बैठा के। और वो हरासा हो रहा है इस वक्त। हमारा अली साई है, मैं जरा एक और आपके मसाल, अली साई है दामाद चीफ जस्टिस पंजाब के, लाहौर हाई कोर्ट के। उसके ऊपर पहले किसी आदमी को पकड़ा, उसको बंद किया, उसके ऊपर तशद्दुद किया, उससे केस बनाया उसके खिलाफ, और अब उसको नैब में बुलाया जा रहा है। उस्मान डार हमारे वहां सियालकोट के जो MNA के एस्पिरेंट है, एक आदमी को पकड़ा, वो हालांकि उसकी कोई पोजीशन नहीं थी उसको पकड़ा, उसको कहा इसके खिलाफ केस बनाओ, तुम स्टेटमेंट दो इसके अगेंस्ट। उसको लेके गए, उसको बंद किया, सेफ हाउस में बंद किया, उसको पहले मारा, धमकाया, नंगा किया। उसके बाद कहा आपके बीवी बच्चों से हम ये करेंगे अगर आप ये नहीं करेंगे। उसे स्टेटमेंट साइन करवा ली। और ये सिर्फ और सिर्फ कोशिश इनकी कि किसी ना किसी तरह तहरीक इंसाफ को कमजोर किया जाए, डराया धमकाया जाए। इस वजह से मैं वो अभी तहरीक अनाउंस कर रहा हूं इसके बाद कि इनका जो आपका शौक है, इंशाल्लाह हम आपका शौक पूरा कर देंगे। लेकिन जो अफसोसनाक चीज है, मैं ये सिर्फ अपने कारकुनों का इसलिए बताना चाहता हूं कि एक तो ये क्या करते हैं कि इनके ऊपर जुल्म करते हैं लोगों पे, फिर उसकी कहानियां आती हैं हमारे लोगों के पास कि जी ये आपके ऊपर जुल्म किया गया ताकि वो बाकी लोग डर जाएं।
ہمارے ایک ایم پی ہیں پنجاب کے, اس کو انہوں نے بلا لیا, ڈرایا دھمکایا, پھر اس کو اعظم سواتی کی انہوں نے وہ ویڈیو دکھائی جدھر اعظم سواتی کے اوپر تشدد ہو رہا ہے, اس کو دکھایا گیا کہ تمہارے سے بھی ہوگا. اعظم سواتی کے اوپر جب تشدد کر رہے تھے تو اس کو کہہ رہے تھے عمران خان کو بتائے, اس سے یہ ہم کریں گے. یہ ہمارے وہ لوگ ہیں جو ہم پیٹ کاٹ کے جن ایجنسیز کو پال رہے ہیں, وہ یہ دھمکیاں دے رہی ہیں. پھر وہ شہباز گل اس کے بعد سارا وقت پوچھے کہ جی بتاؤ عمران خان نے نہیں, اس نے تمہارے خلاف اسٹیٹ, یعنی شہباز گل سے میرے خلاف اسے لے رہے تھے, ایویڈنس لے رہے تھے کہ بتاؤ کہ عمران خان نے کروایا تاکہ مجھے پھنسا سکے. جس کو یہاں سرکاری نوکروں کو انہوں نے جو پنجاب میں تھے جن کو آپ او ایس ڈی کر دیا, ان کو بار بار پوچھتے تھے جی بچا کوئی کرپشن ہے, کوئی انہوں نے کچھ کیا, کوئی انہوں نے پیسے لیے کوئی پوسٹنگ ٹرانسفر پہ. یہ آج حال ہے کہ کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کرپٹ لوگوں کو مان جائیں, تو اس طرح کے حالات ہیں. لیکن میں جو سب سے جو ہم سب کے لیے ایک فکر کرنے والی بات ہے, میرے اوپر حملہ ہوتا ہے, ایکس پرائم منسٹر, وہ پہلے میں کہتا ہوں کہ یہ حملہ ہونے والا ہے, میں بتایا سب کو, میں نے میڈیا پہ گیا, لیکن جنہوں نے حملہ کیا وہ سارے اقتدار میں بیٹھے تھے. ایک ڈرٹی ہیری تھا, وہ بھی پاور میں تھا, اس کے پاس ساری اندرونی پاور ہے. دوسری طرف رانا ثناء اللہ اور شہباز شریف. اب جب مجھے پتا تھا کہ یہ ساری جو پلاننگ ہو رہی ہے, کہ اس کے بعد ہمیں تو پوری خبریں آ رہی تھی اور اندر سے خبریں آ رہی تھی کہ یہ ہونے والا ہے. تو جب یہ ہوا, جب میرے پر وہ وزیر آباد میں انسیڈنٹ ہوا, تو میں اس کے اوپر ہم کافی بات چیت کر چکے ہیں کہ انہوں نے ایک دم کہہ دیا کہ ایک شوٹر ہے. جو جے آئی ٹی بیٹھی اس نے تھوڑی دیر کے بعد ثابت کر دیا 3 شوٹر تھے. اس کا فورینسک تھا بھی, 3 جگہ سے گولیاں وہ خول ملے گولیوں کے. اور وہ جو سارا بیانیہ تھا کہ ایک شوٹر نے اور دینی انتصاب پسند نے کیا, وہ سارا ختم ہو گیا. اس کے بعد وہ جے آئی ٹی, میں بھی صرف آپ کو یاد کرا دوں کہ جو پنجاب کی بنائی ہوئی جے آئی ٹی, اس میں نہ پنجاب کا جو ڈی پی او تھا گجرات کا جس نے ویڈیو بنائی تھی, نہ وہ پیش ہونے کے لیے تیار, نہ وہ اپنا فون دینے کے لیے تیار, اور نہ جو سی ٹی ڈی جو ٹیررزم کی جو تھی, جو اس کو اٹھا کے لے گئی لڑکے کو, اس کے بعد جو شوٹر تھا اس کو جب اپنے پاس رکھا, انہوں نے دوسری ویڈیو بنائی, نہ وہ تیار ہوئے کہ نہیں ہم نہیں آپ کو, نہ وہ پیش ہونے کے لیے آیا وہ جو سی سی پی او تھا, اور نہ ہی انہوں نے اپنا فون دیا. یعنی پنجاب گورنمنٹ کی جے آئی ٹی کی انہوں نے خلاف ورزی کی. میں یہ پھر رول آف لا پہ آ رہا ہوں کہ یہ جب اس طرح ہونا شروع ہو جائے تو گورنمنٹ تو ختم ہو جاتی ہے. سٹنگ گورنمنٹ ایک تفتیش کر رہی ہے, جس پارٹی کی پاور میں ہے گورنمنٹ, اس پارٹی کے سربراہ کے اوپر قاتلانہ حملہ, اس کے اوپر پولیس والوں نے منع کر دیا. پھر جے آئی ٹی جو بنی, اس کے 4 ممبرز نے جا کے ایک دم جے آئی ٹی کے خلاف بیان دے دیا. پروسیکیوٹر جنرل نے پھر ان 4 کے اوپر تفتیش کی اور ان کا ان کے اوپر ایکشن لینا چاہیے, انہوں نے جان کے سیبوٹیج کیا. کس کے کہنے پہ یہ ہو رہا تھا؟ اب سوچیں وہ کتنا طاقتور ہوگا جو اس کے باوجود کہ ہم پاور میں بیٹھے ہیں, ہماری پولیس ہماری بات نہیں سن رہی تھی. یہ ہوتی ہے رول آف لا. اب سوچیں کہ اگر ہماری گورنمنٹ کا یہ حال تھا کہ ہم اپنے سربراہ کے اوپر جو اس گورنمنٹ کا پارٹی کا ہیڈ تھا, اس کو انصاف نہیں دے سکے, تو باقیوں کو کیا انصاف دینا تھا اس گورنمنٹ نے؟ کس کی بات سن رہے تھے؟ اور اب آپ سنیں کہ اس کے بعد اب کیا ہوتا ہے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا صرف کام الیکشن کروانا ہے. آن گوئنگ انویسٹیگیشن ہے جے آئی ٹی کی. جے آئی ٹی نے فائنڈنگز سامنے آ گئی, کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ کے جے آئی ٹی کو پہلے تو روک دیتی ہے, پھر وہ جو آفیسر کام کر رہا ہوتا ہے اس کے اوپر اس کو ایس ڈی بنا دیتی ہے, ریکارڈ سیز کر لیتی ہے. اب یہ ذرا سنیں, ریکارڈ سیز کرتی ہے تو یہ آج ہوتا کیا ہے؟ عدالت پہلے تو وہ جب جو جے آئی ٹی کی تفتیش ہو رہی ہوتی ہے, اس کے اندر جب وہ کیس لگتا ہے پچھلی باری, تو وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس تو ریکارڈ ہی نہیں, اور وہ ریکارڈ ہی نہیں دے رہا, ان کے انہوں نے ختم کیا, سیبوٹاج کیا.
اس سے کیا چیزیں سامنے آتی ہیں؟ اس سے یہ سامنے آتی ہیں کہ جو میں کہہ رہا تھا کہ جو 3 لوگ اس میں ملوث تھے، یہ آج کنفرم ہے کہ یہ 3 لوگ ہیں، کیونکہ یہ صرف 3 لوگ کروا سکتے تھے۔ انہی کے پاس پاور ہے کہ یہ جے آئی ٹی کو سیبوٹاج کر سکتے ہیں۔ ان 3 کے پاس یہ سارے، اور جو میں نے پہلے دن کہا تھا کہ چیف جسٹس صاحب آپ سنیں اس کو کیونکہ مجھے انصاف نہیں ملے گا، وہ ثابت ہو گیا۔ کوئی انصاف ملنے کی اب توقع نہیں ہے کیونکہ انہوں نے سارا ریکارڈ غائب کر دیا۔ اور یہ کیوں کیا؟ کیونکہ ان کو پتا تھا کہ انہوں نے پکڑے جانا ہے اس میں۔ یہ ساری کڑی انہی کی طرف جا رہی تھی۔ اور اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جب مجھے عدالتیں بلاتی ہیں کہ جی آپ آ کے اپیرنس کرو، میرا سوال یہ ہے کہ میرے اوپر جب حملہ ہوا تھا تو میں تو اس سے 2 مہینے پہلے کہہ رہا تھا کہ میرے اوپر حملہ ہونے والا ہے۔ میں نے تو یہ بھی بتا دیا تھا کہ دینی انتہا پسند کے نام پہ میرے اوپر حملہ ہوگا۔ مجھے تو کسی نے نہیں بچایا، نہ کسی نے جیلوں سے۔ عوام کی کمر توڑ دے مہنگائی سے، ان کے پیسے باہر پڑے ہیں، ان کو فرق ہی نہیں پڑتا، ڈالرز میں ان کے پیسے پڑے ہیں۔ قوم کی یہاں بیچارہ تنخواہ دار طبقہ آج کیسے گزارا کرتا ہوگا؟ یہ اب اس سے پہلے یہ جو ابھی انہوں نے مہنگائی کی، ابھی جو منی بجٹ دیا ہے، اس سے پہلے اگر آپ کی پچھلے 1 سال پہلے آپ کے بینک میں، بلکہ اپریل میں 10 مہینے پہلے آپ کے بینک کے اندر آپ کی تنخواہ تھی، بینک نے آپ کی تنخواہ ماہانہ 30,000 تھی، آج صرف وہ 20,000 رہ گئی ہے۔ یعنی آپ آج صرف وہ 20,000 کی چیزیں خرید سکتے ہیں۔ اور اب ایک اور مزید طوفان آ رہا ہے مہنگائی کا۔ جو آج مہنگائی ہے، آج کی شرح میرے خیال میں 30-32 تھی، آج اس سے بھی اوپر چلی گئی ہے، 38-39 پہ چلی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ مزید مہنگائی ابھی اور بڑھے گی۔ تو ان کو تو فرق ہی نہیں پڑتا کیونکہ ان کے پیسے باہر پڑے ہیں۔ اور ڈالرز کا مطلب کہ ان کے پیسے پاکستان کے مقابلے میں اس میں اضافہ ہو رہا ہے دولت میں، کیونکہ ہمارا جس طرح روپے کی قیمت گرتی رہی اور مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے تو روپیہ کم چیزیں خریدتا ہے، لیکن کیونکہ ڈالرز میں ہے وہ ڈالر زیادہ چیزیں خریدتا ہے، تو ان کو کوئی نقصان نہیں ہو رہا۔ یہ جو ملک میں اس وقت عذاب آیا ہوا ہے مہنگائی کا، تو انشاءاللہ بدھ کو میں سب کو آج اپنی ساری قوم کو بھی، اپنی تحریک، اپنی پارٹی